السلام علیکم سامعین، اس وقت ہم حافظ محمد نور حسن نابینا، متعلم مدرسہ انوار العلوم مڈیٹ خادر شاملی کا نعت کلام پیش کر رہے ہیں. اس کے لیے ہم موئی سے قاری محمد شاہد صاحب کے شکر گزار ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ دنیا کیا ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ دنیا کیا ہے. آئینہ دیکھ کے ہر بات ہوا کرتی ہے، آمنے سامنے ملاقات ہوا کرتی ہے. آئینہ دیکھ کے ہر بات ہوا کرتی ہے، آمنے سامنے ملاقات ہوا کرتی ہے. اور بعد مرنے کے بعد مرنے کے نہیں جاتا کوئی، جیت جی سب سے ملاقات ہوا کرتی ہے. تیرے احباب تیرے دوست تیرے گھر والے، تیرے احباب تیرے تیرے گھر والے، تجھ کو مٹے تجھ کو مٹے میں ملا کر یہ سمجھتا کیا ہے. تجھ کو مٹے میں ملا کر یہ سمجھتا کیا ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ دنیا